من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء او كما قال عليه الصلاه والسلام میرے محترم بزرگوں میرے عزیز بھائیوں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک روایت کے راوی ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی علیہ السلام نے مجھ سے ایک سوال فرمایا کہ عبداللہ دنیا میں دو قسم کے لوگ ہیں فرمایا کہ عبداللہ دنیا میں دو قسم کے لوگ ہیں ایک انسان تو وہ ہیں کہ جو اپنی زندگی میں صرف نماز روزہ زکوٰۃ عبادت بلکہ گوشہ نشین ایک کونے میں بیٹھ کر صرف اللہ کی عبادت میں لگا ہوا ہے کوئی گوشے میں بیٹھ کر صرف اللہ کی عبادت میں اپنے آپ کو لگائے ہوئے ہیں ایک وہ آدمی ہے اور ایک آدمی وہ ہے کہ عبادتوں کے ساتھ ساتھ لوگوں سے مل جل رکھتا ہے لوگوں سے تعلق رکھتا ہے لوگوں کی خوشیوں اور غمیوں میں شریک ہوتا ہے اور لوگوں سے پہنچنے والی تکلیفوں پر صبر کرتا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا عبداللہ یہ دو قسم کے آدمی ہیں ایک آدمی تو نہ کسی کی خوشیوں میں شریک نہ غمیوں میں شریک نہ کسی سے مل جل اور تعلق رکھتا ہے صرف اپنے آپ کو اللہ کی عبادت میں لگائے ہوئے ہیں اور ایک وہ انسان ہے جو عبادت کے ساتھ ساتھ لوگوں سے مل جل تعلق رکھتا ہے اور لوگوں سے پہنچنے والی تکلیفوں پر صبر کرتا ہے دونوں قسم کے انسانوں کے اندر سے اللہ کے نزدیک بہتر اللہ کے قریبی کون سا انسان اللہ کے نبی عبداللہ ابن عمر سے سوال کر رہے ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بہت پیارا جواب دیا فرمایا اللہ کے حبیب آپ بھی اس سوال کا جواب دے دیجیے کہ اللہ کے نزدیک بہتر انسان کون سا ہے نبی علیہ السلام نے بہت پیارا جواب دیا فرمایا عبداللہ جو انسان لوگوں سے تعلق رکھتا ہے لوگوں سے مل جل رکھتا ہے لوگوں کی خوشی اور غمیوں میں شریک ہوتا ہے لوگوں کے کام آتا ہے اور لوگوں سے پہنچنے والی تکلیفوں پر صبر سے کام لیتا ہے یہ اللہ کے نزدیک بہتر ہے اس انسان کے مقابلے میں جو انسان اپنے آپ کو صرف گوشہ نشین بنائے ہوئے ظاہر سی بات ہے کہ بھائی جو انسان لوگوں سے مل جل رکھے گا تعلق رکھے گا اور لوگوں سے پہنچنے والی تکلیفوں پر صبر سے کام لے گا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو انسان لوگوں سے تعلق اور مل جل رکھے گا کیا اس سے لوگوں کی طرف سے اس کو تکلیف پہنچے یہ دونوں چیزیں لازم ملزوم ہے جو انسان لوگوں سے اٹھ بیٹھ اور تعلق اور رکھ رکھتا ہے اسے ضرور لوگوں کی طرف سے تکلیف پہنچے گی اس سوال کا جواب بھی دیتا چلا جاؤ آپ نے دیکھا حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک بلکہ قیامت تک اللہ تعالیٰ ارب و خرب انسان کو پیدا کر چکے ہیں اور اللہ تعالیٰ قیامت تک نہ معلوم کتنے انسانوں کو پیدا کرے گا جیسا کہ اس مجلس میں کتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں آپ دیکھتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے سب کے ماڈلوں کو الگ الگ بنایا ہے حالانکہ سب کا چہرہ ایک بارش کا ہے اس چہرے کے اندر اللہ تعالیٰ نے سب کے چہرے میں کان بھی ہے ناک بھی ہے آنکھیں بھی ہیں سارے
لیکن سب کے موضوع کو اللہ تعالیٰ نے الگ الگ بنایا، بلکہ ایک باپ اور ایک ماں سے پیدا ہونے والے پانچ اور دس بچے ہیں تو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کے موضوع کو الگ الگ بنایا. معلوم یہ ہوتا ہے کہ سب کے موضوع میں اختلاف ہے، سب کے موضوع کو اللہ تعالیٰ نے الگ الگ بنایا. اور آگے چلے جائیں بھائی، زبانوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے اختلاف رکھا ہے، سب اپنی اپنی قوم کی اپنے اپنے علاقے کی زبان بولتے ہیں. ہندوستان والے اپنی زبان بولتے ہیں، فرانس والے اپنی زبان بولتے ہیں، برطانیہ والے اپنی زبان کو بول رہے ہیں. معلوم یہ ہوتا ہے کہ زبانوں کے اندر بھی اختلاف. جب موضوع میں اختلاف، زبانوں کے اندر اختلاف ہے، بلکہ اور آگے چلے جائیے تو آپ نے رنگوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے اختلاف رکھا. کوئی گورے کلر کا ہے، کوئی کالے کلر کا ہے، کوئی مٹیارے کلر کا ہے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رنگوں میں بھی اختلاف رکھا ہے، رنگ بھی سب کے الگ الگ. ظاہر سی بات ہے کہ جب ساری چیزوں میں اختلاف، بلکہ آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ انسان کا ہاتھ جو ہے اس کے اندر انگلیوں کی جو کوروے ہیں، یہ لکیریں جو ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس لکیروں کے درمیان میں بھی اختلاف رکھا. ایک انسان کی لکیر دوسرے انسان کی لکیروں سے بالکل ملتی جلتی ہوگی آپ کو نظر نہیں آئے، ان لکیروں کے اندر بھی اختلاف. زمینیات کے اندر قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ منکرین آخرت جو ہے، آخرت کے انکار کرنے والے جو لوگ ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ دوسری مرتبہ پیدا کرنے کے اوپر قادر ہے؟ ایک مرتبہ جو انسان انسانوں کو پیدا کر چکے ہیں، یا اس موت کے بعد دوسری مرتبہ اللہ تعالیٰ پیدا کرنے کے بعد قیامت کے لیے سب کو حساب و کتاب کے لیے جمع فرمائے؟ قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ اس آیت کے اندر نقشے کو کھینچتے ہوئے فرماتے ہیں، میرے بندو تم یہ کہتے ہو کہ میں دوسری مرتبہ پیدا کرنے پر قادر ہوں یا نہیں. اللہ فرماتے ہیں میں اس انگلیوں کے پوروے جو ہے اس کو بھی دوسری مرتبہ ہو بہو بیائی نہیں، جیسا میں نے پہلی مرتبہ پیدا کیا تھا اسی طور پر دوسری مرتبہ پیدا کرنے پر بھی قادر. قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ایحسب الانسان ان لم نجمع عظاما، ایحسب الانسان ان لم نجمع عظاما بلا قادرين على ان نسوي بنانه. قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں کہ انسان تو یہ گمان کرتا ہے ہم ہڈیوں کو جمع کرنے پر قادر نہیں، کہ انسان تو یہ گمان کرتا ہے ہم ہڈیوں کو جمع کرنے پر قادر نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم تو اس بات کے اوپر بھی قادر ہیں ہم دوسری مرتبہ انگلیوں کے پوروں کو بھی جمع کرنے پر اور پیدا کرنے کے اوپر قادر ہیں. ایک بہت بڑا سائنٹسٹ جو تھا اسی آیت کو سن کر ایمان میں داخل ہو چکا کہ یہ دعویٰ کائنات کے مالک کے علاوہ اور کوئی نہیں کر سکتا. معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انگلیوں کے پوروں کے اندر بھی جب اختلاف رکھا ہے تو ظاہر سی بات ہے میں اسی سوال کا جواب دیتے ہوئے چلا جاتا ہوں جو انسان لوگوں سے مل جل رکھے گا، لوگوں سے تعلق رکھے گا، تو ظاہر سی بات ہے اس کو لوگوں کی طرف سے تکلیف ضرور پہنچے گی. اس لیے پہنچے گی، اللہ نے جب ساری چیزوں کے اندر اختلاف رکھا ہے، جب مزاجوں میں اللہ تعالیٰ نے رنگوں میں اختلاف، اللہ تعالیٰ نے انگلیوں کے پوروں کے اندر اختلاف رکھا ہے، زبانوں کے اندر اختلاف رکھا ہے، اللہ فرماتے ہیں میرے بندے کیوں تو بھول چکا ہے میں نے مزاج کے اندر بھی اختلاف رکھا ہے. مزاج جو ہے کوئی گرم مزاج کا ہے، کوئی نرم مزاج کا ہے، کوئی غصے والے مزاج کا ہے، تو کوئی ٹھنڈے مزاج کا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے اتنے انسانوں کو پیدا فرمایا ہے لیکن سب کے مزاج الگ الگ بنائے ہیں. بھائی جب مزاجوں کے اندر اختلاف ہے تو آپ چاہے کتنے بھی نیک انسان کے ساتھ کہیں بھی زندگی گزارو لیکن ایک دوسرے سے کبھی نہ کبھی تکلیف ضرور پہنچنے والی. اللہ تعالیٰ نے جب مزاج الگ الگ بنائے، آپ جب لوگوں سے مل جل رکھو گے، لوگوں سے تعلق رکھو گے،
جائز سی بات ہے کہ میثاق کے الگ الگ ہونے کی بنیاد پر اپنے بھائی کو بھائی سے، شوہر کو بیوی سے، رشتے دار کو رشتے دار سے، پڑوسی کو پڑوسی سے کبھی نہ کبھی تکلیف ضرور پہنچے گی، لیکن اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں نبی کے واسطے سے جو انسان لوگوں سے پہنچنے والی تکلیفوں پر صبر سے کام لیتا ہے وہ اللہ کے یہاں قریبی انسان ہے۔ انبیاء کے مزاج میں بھی اختلاف ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام کے اندر اگر جلالی شان ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام میں جوانی شان ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر اللہ تعالیٰ نے اعتدالی شان رکھی تھی۔ اعتدالی شان، ایک طرف حضرت موسیٰ کی شان میں جلال ہے، حضرت عیسیٰ کی شان میں جمال ہے، تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اللہ نے اعتدال رکھا تھا، آپ کی شان میں جلال بھی تھا، آپ کی شان میں جمال بھی تھا۔ حضرت انبیاء کے مزاج میں بھی اختلاف، حضرت انبیاء کے مزاج میں بھی اللہ تعالیٰ نے اختلاف رکھا، حضرت صحابہ کے مزاج میں بھی اختلاف۔ بخاری شریف کی روایت، حضرت صحابہ کے مزاج کے الگ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر اگر جلال کی شان ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر جمال کی شان ہے، حضرت عمر ایک طرف غصے والا مزاج، لیکن حضرت ابوبکر صدیق کا مزاج آپ دیکھو، حضرت ابوبکر صدیق کے مزاج میں بہت جمال۔ بخاری شریف کی روایت ہے، ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر بن خطاب حالانکہ صحابہ ہیں، لیکن حضرت دونوں کے اندر کوئی امیر کے باپ میں نبی علیہ السلام کے باپ ایک قافلہ آیا، فرمایا کہ نبی آپ ہمیں ہمارا کوئی امیر بنا لیجئے۔ نبی علیہ السلام نے حضرت صحابہ سے مشورہ فرمایا امیر کس کو بنایا جائے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کوئی اور آدمی کے متعلق تھی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کوئی اور آدمی کے متعلق تھی۔ یہاں تک کہ حضرت عمر کے مزاج میں غصہ تھا، غصے میں آئے اور یہ کہنے لگے ابوبکر ہر وقت رائے میں تم مجھ سے اختلاف کرتے ہو، ہر وقت رائے میں تم مجھ سے اختلاف کرتے ہو۔ یہاں تک کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں غصہ تھا، آپ غصے میں آ کر اپنے حکام کی طرف جا رہے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اندازہ لگائے اس امت میں نبی کے بعد جن کا سب سے اونچا مقام، لیکن مدینہ کی گلیوں میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے جا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں میرے بھائی عمر مجھے معاف کر دے، میرے بھائی عمر مجھے معاف کر دے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ کی گلیوں میں حضرت عمر بن خطاب کے پیچھے دوڑ رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں میرے بھائی عمر مجھے معاف کر دے، میرے بھائی عمر مجھے معاف کر دے۔ اختلاف پر اللہ اپنی رحمتوں کو اتار لیتا ہے، میرے بھائی عمر مجھے معاف کر دے۔ لڑائیوں کی بنیاد پر، جھگڑوں کی بنیاد پر، آپس میں اختلاف کی بنیاد پر یہ عمر اللہ برکتوں کو اٹھا لیتا ہے ہمارے گھروں کی، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے بیٹھے اپنے مقام کی طرف چلے گئے، جب مقام کے قریب میں گئے مقام کے اندر چلے گئے اور گھر کا دروازہ بند کر دیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکان کے قریب میں بیٹھے ہوئے ہیں، رو رہے ہیں میرے بھائی عمر نے مجھے معاف نہیں کیا۔ یہاں تک کہ تھوڑی دیر کے بعد حضرت عمر بن خطاب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی کی طرف جا رہے ہیں، بخاری شریف کے اندر یہ الفاظ، بخاری شریف کی روایت، یہاں تک کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دیکھا کہ مسجد نبوی کی طرف جا رہے ہیں، نبی علیہ السلام نے دور سے حضرت ابوبکر صدیق کا چہرہ دیکھا اور میرے نبی یوں فرما رہے ہیں آج میرا ابوبکر، آج میرا ابوبکر شاید کسی سے جھگڑا کر کے آ رہا ہے۔ یہاں تک کہ آ کر مسجد نبوی میں بیٹھ گئے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں اندازہ لگائے تھوڑی دیر کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلے گئے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غصہ جب ٹھنڈا ہوا، جب آپ کا غصہ ٹھنڈا ہوا، سوچنے لگے میرا بھائی ابوبکر مجھ سے معافی مانگ رہا تھا، میں نے اپنے بھائی ابوبکر کو معاف نہیں کیا۔ تھوڑی دیر کے بعد، 10 سال کے بعد نہیں، 20 سال کے بعد نہیں، 30 سال کے بعد نہیں، مسلمانوں معاف فرمائے، ہمارا حال تو یہ کہ 10 سال میں، 20 سال میں ہمارا غصہ اپنے بھائی کے متعلق، اپنی بہن کے متعلق، اپنے رشتے دار کے متعلق 20 سال تک ہمارا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا۔ تھوڑی دیر کے بعد
حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا غصہ ٹھنڈا ہوا، جا رہے ہیں مسجد نبی میں، ابو بکر کو تلاش کر رہے ہیں، اپنے بھائی ابو بکر کو تلاش کر رہے ہیں، یہاں تک کہ مسجد نبی میں آئے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرماتے ہیں اللہ کے حبیب، اللہ کے حبیب میرا بھائی عمر آج مجھ سے ناراض ہے، آپ معاف کرا دیجیے۔ ایک طرف سے ابو بکر صدیق فرماتے ہیں اللہ کے حبیب، اللہ کے حبیب میری بھول ہے، میرا بھائی عمر مجھ سے ناراض ہو چکا ہے، اللہ کے نبی آپ میرے بھائی کو معاف کرا دیجیے۔ دونوں طرف سے پیشکش ہو رہی ہے، ایک طرف سے ابو بکر کہہ رہے ہیں، ایک طرف سے حضرت عمر بن خطاب فرما رہے ہیں، دونوں طرف سے پیشکش ہو رہی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ میرے نبی نے کیا فرمایا؟ حضرات صحابہ آپس میں اختلاف نہ کرو، آپس میں لڑائیاں نہ کرو، آپس میں جھگڑے نہ کرو، شفقت کا معاملہ کرو، اس لیے کہ اختلاف پر اللہ اپنی رحمتوں کو اٹھا دیتا ہے، اختلاف پر اللہ اپنی برکتوں کو اٹھا دیتا ہے۔ حضرات صحابہ آپس میں لڑائیاں نہ کرو، اختلاف نہ کرو، لیکن آگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جملہ، آگے نبی علیہ السلام کا جملہ تھا حضرات صحابہ میرے ابو بکر کو تکلیف نہ پہنچاؤ، میرے ابو بکر کو تکلیف نہ پہنچاؤ۔ فرمایا اس لیے قرآن کریم کی آیت جب نازل ہوئی، قرآن کی جب یہ آیت نازل ہوئی، میں مکہ کی گلیوں میں اس آیت کو پڑھتا تھا۔ قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، یا ایھا الناس انی رسول اللہ جميعا، اے لوگوں اللہ نے مجھے تم تمام کی جانب رسول بنا کر بھیجا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے صحابہ میرے ابو بکر کو تکلیف نہ پہنچا، اس لیے کہ مکہ کی گلیوں میں میں گھومتا تھا، قرآن کی آیت کو پڑھتا تھا، مکہ کے ہر گھر سے آواز آتی تھی کذبت یا رسول اللہ، کذبت یا رسول اللہ، یا اللہ کے نبی آپ جھوٹے ہیں، یا اللہ کے نبی آپ جھوٹے ہیں، ایک کرنے سے آواز آئی تھی صدقت یا رسول اللہ، صدقت یا رسول اللہ، یا اللہ کے نبی آپ سچے ہیں، اور وہ ابو بکر صدیق کا مقام تھا، ایک گھر میں سے آواز ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے بہت پیارا جملہ فرمایا صحابہ نے ابو بکر کو تکلیف نہ پہنچاؤ، اس لیے کہ نے اللہ سے بھی وہ کہہ دیا ہے کہ اللہ سارے صحابہ کا احسان کا بدلہ میں نے چکا دیا ہے، لیکن ابو بکر میرا وہ یار ہے، ابو بکر میرا وہ یار ہے، قیامت کے دن ابو بکر کے احسان کا بدلہ تو چکا دینا۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ حضرات صحابہ کی مثال میں بھی اختلاف تھا، صحابہ کی مثال میں بھی اختلاف تھا، انبیاء کی مثال میں بھی اختلاف تھا، بلکہ بھائی نبی علیہ السلام و سلام ازواج مطہرات کے ساتھ زندگی گزارتے تھے، وہاں بھی کبھی کبھی دو برتنوں میں آواز آتی تھی، لیکن برتن ٹوٹتے نہیں تھے جیسے ہمارے یہاں ٹوٹتے ہیں، برتنوں میں آواز وہاں بھی آتی تھی، ہمارے یہاں برتن ٹوٹتے ہیں وہاں برتن نہیں تھے، برتنوں میں آواز آتی تھی۔ شوہر بیوی جب ساتھ زندگی گزاریں گے، بھائی بھائی، بہن بہن، رشتے دار، پڑوسی، جب ساتھ میں زندگی گزاریں گے، کبھی نہ کبھی، تو ابھی میں نے کہا بھائی جو آدمی لوگوں سے مل جل رکھے گا اسے ضرور تکلیف پہنچے گی، لیکن تکلیفوں پر صبر کرے، لیکن وہ تکلیف ہے بھائی، آوازیں کبھی برتنوں میں ساتھ ساتھ رہنے کی بنیاد پر آتی۔ ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا عائشہ تم مجھ سے راضی ہوتی ہو تو بھی مجھے پتا چلتا ہے، عائشہ تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تو بھی مجھے پتا چلتا ہے، فرمایا اللہ کے نبی وہ کیسے؟ فرمایا عائشہ جب تم مجھ سے راضی ہوتی ہو، خوش ہوتی ہو، اور قسم کھا رہی ہے ضرورت پڑتی ہو، تم کیا کہتے ہو؟ قسم کی بنیاد پر تم یہ کہتی ہو بھرت بے محمد، محمد کے رب کی قسم، میں سمجھ جاتا ہوں کہ میری عائشہ مجھ سے خوش ہے، میرا نام لے رہے، لیکن عائشہ جب تم کبھی ناراض ہوتی ہو تمہیں قسم کھانے کی ضرورت پڑتی ہے، تم یہ کہتے ہو رب ابراہیم، ابراہیم کے رب کی قسم، میں سمجھ جاتا ہوں کہ میری عائشہ مجھ سے ناراض ہے، ابراہیم کے رب کی قسم کہہ رہی ہے، محمد کے رب کی قسم نہیں کہہ رہی ہے، میں سمجھ جاتا ہوں کہ میری عائشہ مجھ سے کچھ ناراض ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت پیارا جملہ فرمایا، فرمایا اللہ کے نبی زبان پر آپ کا نام نہیں ہوتا، زبان پر آپ کا نام نہیں ہوتا، لیکن دل میں تو آپ ہی کا نام ہوتا ہے۔
مزاجوں کے اندر رہنے کی بنیاد پر آپس میں اختلاف ہوتا ہے، لیکن میرے بھائیو ضرورت اس بات کی ہے ہم شفقت کے ساتھ، رحمت کے ساتھ زندگی گزارے، اپنے اقدام کو درست کرنے والے بنے، میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ اگر اس مثال کو لے کر ہم چلنے والے اپنوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں، پرائیوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں، رشتے داروں کے ساتھ بھی، پڑوسیوں کے ساتھ بھی، ملنے والوں کے ساتھ، اگر بہترین سلوک کے ساتھ زندگی گزارو گے، مسلمانوں آج ہمیں وہ اقدام کی ضرورت ہے۔ میرے اقدام سے میں اپنے دین کا تعارف کرانے والا ہوں، لیکن افسوس یہ ہے مسلمانوں آج ہمارے اقدام کی گراوٹ کی بنیاد پر لوگ ہمارے دین سے بھی متنفر ہو رہے ہیں، آج ہم سے بھی لوگ متنفر ہوتے ہوئے چلے جا رہے ہیں۔ آج ہمیں اپنے اخلاق کو درست کرنے کی ضرورت ہے مسلمان، آج ہمیں اپنے اخلاق کی گراوٹ کو ختم کرنے کی ضرورت۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام و سلام کے نوازے ہیں، لیکن آپ اپنوں کے ساتھ، پرائیوں کے ساتھ، کیسے حسین سلوک کے ساتھ کام لیتے تھے؟ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے ہیں، آپ کے ایک پڑوسی تھے، یہاں تک کہ آپ کا پڑوسی یہودی تھا، اس کی ٹوائلٹ کے اندر دیوار کے ٹوٹ جانے کی بنیاد پر وہ سارا کا سارا ناپاک پانی جو ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے صحن میں آتا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے برداشت کرتے رہے، سارا پانی جو ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے صحن میں آتا ہے، یہاں تک کہ کئی دنوں کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں پڑوس کی بیوی جو ہے یہودی کی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں آئی، اور مکان میں آنے کے بعد دیکھا سارا ہمارا گندا پانی اور ناپاک پانی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صحن میں آیا، آج تک انہوں نے ہمیں بتایا بھی، ہمیں کہا بھی نہیں، یہاں تک کہ اپنے گھر پہ جا کر اپنے شوہر سے فرمایا آپ جانتے ہیں؟ فرمایا نہیں۔ فرمایا ہمارے گھر کا سارا ناپاک پانی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں جاتا ہے، انہوں نے ہمیں بتایا بھی۔ یہاں تک کہ فوراً حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پڑوس کا بھی یہود تھا، یہودی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا، معافی مانگ رہا ہے، معافی مانگ رہا ہے۔ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میرے گھر کا ناپاک پانی آپ کے صحن میں آتا ہے، آپ نے مجھے آج تک بتایا بھی نہیں، کتنی گندی اور کتنی بو آپ نے برداشت کی، آپ مجھے اشارہ تو کر دیتے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا آپ میرے پڑوسی ہیں، آپ میرے پڑوسی ہیں۔ فرمایا میرے نانا جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسی کے اتنے حقوق بتائے ہیں۔ فرمایا کبھی کبھی تو میرے نانا جان یہ فرماتے تھے جبرائیل امین پڑوسی کے متعلق اتنی نصیحت فرماتے ہیں۔ بعض مرتبہ مجھے خطرہ ہوتا ہے کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ یہ حکم بھیج دے جاؤ تم اپنے مال میں اپنے پڑوس کو وارث بھی بنا۔ نبی علیہ السلام فرماتے تھے کہ مجھے یہ خطرہ ہو رہا ہے۔ فرمایا میں اپنے پڑوسی کو تکلیف تو کیا پہنچاؤں، میں تو یہ چاہتا ہوں کہ میرے پڑوسی کی طرف سے آنے والی تکلیفوں پر میں صبر کرتا رہا۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے متعلق آپ سب نے سنا ہوگا، آپ کا پڑوسی جو تھا عیسائی، یہاں تک کہ ایک موقع ایسا آیا کہ عیسائی تجارت کی بنیاد پر شام گیا ہوا تھا، سفر میں گیا ہوا تھا، یہاں تک کہ اس کے وہاں پڑوسی کے اندر عیسائی کے وہاں بچے کی پیدائش ہوئی۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ دیکھتے ہیں روزانہ معصوم بچہ جو ہے وہ رو رہا ہے، یہاں تک کہ آپ نے پڑوسی کے وہاں پر پوچھنے کے لیے بھیجا، آپ کو یہ پتا چلا ہمارا پڑوسی جو ہے وہ سفر میں گیا ہوا ہے اور اس کے گھر پر بچہ چراغ کے نہ ہونے کی بنیاد پر، لائٹ کا زمانہ تو بھاری، وہ تو چراغ کا زمانہ تھا، چراغ کے نہ ہونے کی بنیاد پر ہمارے پڑوسی کا بچہ پوری رات رو رہا ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ روزانہ جب رات ہوگی اپنے گھر کا کرایہ لیتے اور اپنے پڑوسی کے مکان پر رکھ کر آیا، خود اندھیرے میں رہتے اور اپنے گھر کا کرایہ اپنے پڑوسی کے مکان کے اوپر رکھ کر آیا۔ جب ایک مہینے کے بعد آپ کا پڑوسی جو عیسائی تشریف لایا، بیوی نے کہا ہمارے یہاں بچے کی پیدائش ہوئی، چراغ نہیں تھا جس کی بنیاد پر رات بھر بچہ روتا رہتا تھا، ہمارے پڑوسی حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو جب پتا چلا کہ اپنے گھر کا چراغ روزانہ ہمارے گھر پر جلاتے تھے، کہ اندھیرے میں رہتے تھے، یہاں پر کس عیسائی کا احساس ہوا، آیا حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے پاس، فرمایا یہ اخلاق آپ نے کہاں سیکھی، یہ پڑوسی کا حق آپ نے کہاں سیکھا؟ فرمایا میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پڑوسی کا یہ حق بتایا ہے، فوراً آپ کو کہاں آپ کس
ادارے کے پاس آپ کا پڑوسی کلمہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہو چکا. مسلمانوں کی اخلاق کی ضرورت, ہمیں آج اس اخلاق کی ضرورت. نبی علیہ السلام کے اخلاق کیسے, میرے نبی اپنوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتے تھے, میرے نبی پڑوسیوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتے تھے, میرے نبی پرائیوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتے تھے. نبی لباس کہتا ہے کہ ایک مرتبہ نبی علیہ السلام کے پاس ایک یہودی سنتا رہتا تھا, یہ نبی کے اخلاق کیسے ہیں, یہ نبی اپنے مہمانوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتے ہیں, یہ نبی اپنوں کے ساتھ اور پرائیوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتے ہیں. فرمایا چلو آج ان کا امتحان ہوئے. ایک یہودی نبی علیہ السلام کے وہاں مہمان آئے, یہاں تک کہ جب مہمان آئے نبی علیہ السلام نے جب کھانے کے اوپر دسترخوان پر پیش کیا, جان بوجھ کر اس نیت سے آیا تھا کہ اس نبی کو کوئی نہ کوئی بہانے سے پریشان کرے, آیا ہی اس نیت سے تھا. یہاں تک نبی علیہ السلام نے جب کھانا پیش کیا, اتنا کھایا فرمایا کہ میں اتنا کھاؤں گا کہ مجھے یہ کہہ دے گی کہ بس اب میرے پاس کھانا نہیں ہے, آپ تو کتنا کھانا کھا رہے ہیں, میں ان کو یہ بلوانا چاہتا ہوں. لیکن وہ کھاتا رہا, اللہ تعالیٰ نے کھانے میں برکت پیدا کر دی. کھانا تھوڑا تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے کھانے میں برکت پیدا کر دی, ایسی برکت پیدا فرمائی, وہ کھاتے کھاتے تھک گیا لیکن کھانا پورا نہیں ہوا. اندازے کی بات ہے کہ رات کو جب سونے کے لیے بستر پر گیا, زیادہ گھیا ہوا تھا, نبی علیہ السلام نے مہمان دیا, مہمان کے لیے بستر کا انتظام فرمایا بہترین طور پر. زیادہ کھانے کی بنیاد پر رات میں اسی بستر پر اس نے ٹوائلٹ کر لیا, پاخانہ کر لیا. یہاں تک کہ جب ڈر لگا صبح میں مجھے کوئی ڈانٹے گا, کوئی مارے گا, نہ معلوم کوئی گالی گلوچ کرے گا, میں نے اس بستر کے اوپر کھانا بھی اتنا کھایا اور اس بستر کے اوپر میں نے ٹوائلٹ اور پاخانہ کر دیا. رات کے اندھیرے میں صبح 3 بجے اور 4 بجے چپکے سے یہ مہمان جو ہے اس مقام کو چھوڑ کر چلا گیا. اگر کوئی پوچھے اتفاق ہوا اور بان جائیے اس نبی کے اخلاق پر. مسلمانوں آج ہم اسی نبی کی امتی, آج ہم اسی نبی کی امتی. یہاں تک کہ قربان جائیے نبی کے اخلاق پر صبح میں سورت شروع ہوا, میرے نبی اپنے مہمان کی قبر گیری کے لیے تشریف لائے, میرے مہمان کا کیا حال ہے. فرمایا رات میں ان کو نیند آ گئی, رات میں ان کو چین مل گیا, یہاں تک کہ جب دروازہ کھولا دیکھا کہ مہمان جو ہے, جب اور آگے گئے دیکھا کہ بستر کے اوپر اس نے ٹوائلٹ کیا کہ باہر نہ کر کے چلا. میرے نبی نے کسی کو نہیں بتایا, کسی کو اطلاع نہیں فرمائے, میرے نبی خود اپنے ہاتھ سے اس بستر کو صاف کرنے لگے. تھوڑی دیر کے بعد جو جانے والے مہمان تھے ان کو یاد آ گیا کہ میرا ایک بیٹا جو تھا اور میرے ایک تھیلی جو تھی, تو ایک تھیلی تو میں وہاں اسی مکان میں چھوڑ کر چلا آیا, جلدی جلدی بھاگنے کی بنیاد پر وہ تھیلی بھول گیا, بڑی قیمتی تھیلی تھی میری. یہاں تک کہ یہودی واپس آیا, راستے میں سوچ رہا ہے کوئی مجھے ڈانٹے گا, کوئی مجھے مارے گا, کوئی مجھے گالی گلوچ کرے گا, میں بستر پر ٹوائلٹ کر کے بھاگ چکا تھا لیکن میں اپنی تھیلی تو وہاں بھول چکا ہوں. جب یہ اپنی تھیلی کو لینے کے لیے واپس آیا, دیکھا دروازہ کھولا, اس کمرے میں نبی علیہ السلام نے کمرہ بند کیا ہوا ہے اور میرے نبی اپنے ہاتھ سے اس بستر کا پاخانہ اور ٹوائلٹ کو صاف کروا رہے تھے. یہودی قریب آیا, نبی علیہ السلام نے اس کو جانچ رہے ہیں, نہ اس کو کوئی بات کہہ رہے بلکہ پیار سے پوچھا, میرے بھائی اور میرے مہمان, رات میں تمہیں تکلیف پہنچی, رات میں تم نے ٹوائلٹ کر دیا, تم بیمار ہو چکے تھے, مجھے جگا رہے تھے رات میں, میں فوراً آپ کے پاس تشریف لیا تھا, کوئی جملہ نہیں کہا. یہ مہمان کہنے لگے اللہ کے نبی, اللہ کے نبی, آپ امام الانبیاء ہے, آپ کا مقام تو اتنا اونچا ہے, آپ کو پیدا کرنے کا ارادہ نہ کرتے, اللہ دنیا کو وجود نہ لیتے, نبی آپ اپنے ہاتھ سے بستر کو صاف کرتے ہیں, میرے ٹوائلٹ کو صاف کرواتے ہیں, آپ کسی غلام کو حکم دے دیتے, اللہ کے نبی آپ کسی والی کو حکم دے دیتے, آپ اپنے کسی صحابی کو حکم دے دیتے, میرا بستر صاف ہو جاتا, اللہ کے نبی آپ اپنے ہاتھ سے بستر کو صاف کرتے ہیں. میرے نبی نے کتنا پیارا جواب دیا, فرمایا میں کسی کو حکم دے سکتا تھا, میں کسی کو اشارہ کر دیتا کہ بستر صاف ہو جاتا, لیکن میں آپ کی عیب پر میں کسی کو مطلع کرنا نہیں چاہتا تھا, آپ کی عیب میں کسی کو بتانا نہیں چاہتا تھا.
ایک مسلمان کی عیب جو چھپائے گا, میرے نبی نے فرمایا فرمایا اللہ قیامت کے دن نہ معلوم کتنی عیبوں کو اس کو چھپائیں گے, میں کیوں آپ کے عیب کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرتا, اس لیے میں اپنے ہاتھوں سے بستر کو صاف کرتا ہوں. وہ یہودی کہنے لگا اللہ کے نبی وہ یہودی کہنے لگا اللہ کے نبی آپ نے میری ظاہری ناپاکی تو صاف فرما دی ہے, میری ظاہری گندگی تو آپ نے صاف فرما دی, یہ اللہ کے نبی آپ میری باطنی گندگی کو بھی صاف فرما دیجیے, مجھے کلمہ پڑھا دیجیے. یہاں تک کہ فوراً نبی علیہ السلام کے ہاتھ پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کر ایمان میں داخل ہو چکا. مسلمانوں آج ہمیں اس اخلاق کی ضرورت ہے, آج مسلمانوں ہمیں اس اخلاق کو اپنانے کی ضرورت ہے. میرے نبی کے اخلاق کیسے تھے, بلکہ آج اسی برطانیہ کے واقعہ آپ نے بارہا سنا ہوگا, ہمارے بڑے برے بیٹے ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ جب سرزمین نے برطانیہ تشریف لائے تھے, ہمارے حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ سرزمین نے برطانیہ بادل جب تشریف لائے تھے, آپ نے ایک مکان کے اوپر اترے, دوسرے دن آپ نے جس میزبان کے وہاں اترے تھے ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ گزرے مہمان سے, فرمایا کہ آپ کا پڑوسی کون ہے؟ مہمان نے کہا کہ حضرت وہ انگریز ہیں. اچھا جب ہم کبھی بازار میں جائے تو مجھے یاد نہیں آیا, اسی دن بازار میں اتفاق سے جانا ہوا, حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے پھول کا جو گوتا ہے وہ لے لیا, جب گھر تشریف لائے اس کے بعد اپنے میزبان سے کہا آپ کا پڑوسی جو انگریز ہے اسے گوتا پہنچا دو, اسے گوتا پہنچا دو اور یہ کہہ دو ہندوستان سے ہمارے مہمان آئے ہیں, وہ مہمان آپ کے پڑوسی ہونے کی بنیاد پر آپ کا حق پہنچتا ہے, آپ کو یہ ہدیہ دینا چاہتے ہیں. دیکھو میزبان جو تھا ان کے والدین رحمۃ اللہ علیہ اترے تھے انگریز کے وہاں پر, وہ پھولوں کا گوتا لے کر گئے, فرمایا ایک بات آپ کے مہمان سے میری ملاقات کراؤ گے؟ فرمایا ہاں. جب وہ مہمان سے انگریز ملاقات کرنے کے لیے آیا, حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کر رہا ہے, فرمایا کہ آج بھی 1400 سال کے بعد مسلمانوں میں اخلاق موجود ہے؟ وہ تعجب سے سوال کر رہا ہے کہ آج بھی 1400 سال کے بعد مسلمانوں میں اخلاق موجود ہے؟ فرمایا میں نے تمہارے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھا تھا کہ مسلمانوں کا ایک گھیر ہوتا جس کے اندر یہ اخلاق موجود تھا, وہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ, وہ اپنوں کے ساتھ, وہ پرایوں کے ساتھ اس نے سلوک کا معاملہ کرتا تھا, کہ آج 1400 سال کے بعد یہ مسلمانوں میں اخلاق ہے؟ فرمایا ہاں. انگریز نے فرمایا حضرت جس نبی کے اخلاق وہ تھے, جو اخلاق آج مسلمانوں میں اگر ہے فوراً آپ مجھے کریمہ پڑھا دیجیے. حضرت کی رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ پر اس انگریز نے کریمہ پڑھ دیا. زمان آج ہمیں وہ اخلاق کی ضرورت, آج معاف فرمایا مسلمانوں ہم پرایوں کے ساتھ نہیں, اب تو اپنوں کے ساتھ بھی بدسلوکی کا معاملہ کرتے ہیں, ہم تو پرایوں کے ساتھ نہیں, ہم اپنوں کے ساتھ بھی بدسلوکی کا معاملہ کرتے ہیں. میرے نبی کا اخلاق تو وہ تھی, میرے نبی اپنوں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرتے ہیں, لیکن آج مسلمان تو اخلاق کے اعتبار سے گرا تو اتنا گرا, محمد مسلمانوں نے ہم گرے تو اتنے گرے, ہم اخلاق کے اعتبار سے آج کا بندہ لگائے مسلمان ساری دنیا میں ذلیل ہو. مسلمان تو وہ تھا کہ تو عزت کی زندگی گزار, آج تو غلامی کی زندگی گزار, آج تو ذلت کی زندگی ساری دنیا میں گزار. مسلمان افسوس یہ ہے اسلام کے اخلاق جو تھے وہ آج جو ساری دنیا پر حکمرانی کر رہے ہیں, جنہوں نے ساری دنیا کے اوپر آج حکومت کر رہے ہیں, مسلمانوں ہمارے اخلاق انہوں نے لے لیے اور ان کی بری باتیں آج ہم نے اپنی زندگی میں ایکسپٹ کر لی. ہماری اچھی چیزیں ہو رہی ہیں, آپ کہیں بھی پڑھیے بھائی حکمرانی, جو آدمی حکمرانی کرنے والا اس کا حساب کیا ہونا چاہیے, اس کا وصف کیا ہونا چاہیے؟ قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ تو وعدہ کرتا ہے اللہ الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستكبرنهم بالعدل كما استكبر الذين من قبلهم. اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر یہ وعدہ فرماتا ہے مسلمانوں میں تجھے یہ بات کہ ہم تم سے اس بات کا وعدہ کرتے ہیں اگر تم ایمان لے آؤ گے اور عمل صالحہ اگر تم اپنی زندگی میں اختیار کر لو گے ہم تم کو بھی ایسی حکومت عطا فرمائیں گے جیسا کہ ہم تم سے پہلے لوگوں کو حکومت دے چکے. اللہ تعالیٰ وعدہ کرتا ہے اور وہ حضرت صحابہ کرام نے جب ایمان لے آئے اور حضرت صحابہ نے جب اخلاق کو درست کیے عمل صالحہ حضرت صحابہ نے کیا دیا اللہ حضرت صحابہ کا اپنا وعدہ پورا کر چکے. حضرت صحابہ مکہ سے نکلے تھے کیا لے کر نکلے تھے, یہ لوگ عرب سے نکلے تھے کیا لے کر نکلے تھے, اردو کے مہان لے کر نکلے تھے, اردو کے رسیہ لے کر نکلے تھے حضرت صحابہ, لیکن جب ایمان لے آئے عمل صالحہ کیا اپنی زندگی کو درست کر لیا تو اللہ تعالیٰ نے کچھ سالوں میں وہ موقع
تعالیٰ نے قوموں کی مہار سوپر طاقت حکومتیں حضرت صحابہ کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے دی. لیکن وہ اولاد کیا ہے؟ آج دنیا کے اوپر حکمرانی کرنے والے قوم سمجھ چکے ہیں حکمرانی کرنے کے لیے اخلاق وہ چاہیے اپنے مفاد کے مقابلے میں قوم کے مفاد کو ترجیح دینا پڑے گا, اپنے فائدے کے مقابلے میں قوم کے فائدے کو ترجیح دینے والا یہ دنیا میں حکمرانی کر سکتا ہے. لیکن مسلمانوں, جو اپنے مفاد کے خاطر اپنے فائدے کے خاطر قوم کا نقصان کرنے والا نہ ہوگا وہ ساری زندگی غلامی کی زندگی گزارے گا. الگ ہی کر رہے ہیں اپنے ایک قوم کے فائدے کے لیے, آج ہم اپنے ایک قوم کے فائدے کے لیے قوم کے لاکھ قوم کا نقصان کر رہے ہیں. آج تاجر تجارت کی رائے سے اگر کوئی تجارت کر رہا ہے اپنی بیچنے والی چیزوں میں ایسے ایسے کیمیکل, ایسی ایسی دوائیں, ایسی ایسی چیزوں کو ملا رہا ہے جس کی بنیاد پر لوگ کوئی کینسر کا مریض, کوئی پرانی بیماری میں, کوئی ایڈس کی بیماری میں, نہ معلوم لوگ کیسے کیسی بیماریوں میں جا رہا ہے. یہ اپنا وزن بڑھانے کے لیے تجارت میں اپنے ایک پاؤں کے فائدے کے لیے قوم کا لاکھ پاؤں کا نقصان کر رہا ہے. یہ قوم کبھی حکمرانی پر نہیں آ سکتی, یہ وقت اختیار کرنے والے کبھی حکمرانی کی زندگی نہیں گزار سکتی. حکمرانی کے لیے چاہیے آج دنیا کی جو قوم مسلمان ہم غور سے دیکھیں وہ گہرائیوں میں اس بات کو جان کے ہیں کہ ان کا بچہ بچہ اس بات کا عادی ہو چکا ہے, ان کا بچہ بچہ اس بات کا عادی ہو چکا ہے کہ اپنے تھوڑے سے مفاد کے خاطر قوم کے مفاد کو مقدم کرنا چاہیے اور قوم کا نقصان نہیں کرنا چاہیے. ان کا بچہ بچہ اس بات کو سمجھ چکا ہے. لیکن آج مسلمانوں ہم نے ان کی بری چیزیں تو اکثر کر لیا اور ہماری اچھی چیزیں ان کو دے دیا, ہم نے سچائی ان کو دے دی, ہم نے امانت داری ان کو دے دی. ہر آدمی کا آپ پورے طور پر اس کو پہنچنا چاہیے. یہ مسلمان یہ ہمارے اخلاق تھے, میرے نبی اس چیز کو لے کر آئے تھے. آج وہ قومیں اس کو اختیار کر رہی ہیں, ہماری اچھی چیزیں ہم نے ان کو دے دی اور ہم نے ان کی بری چیزیں اکثر کر لی. ہم نے ٹائی کوٹ پہننا ان سے سیکھ لیا, ہم نے کھڑے کھڑے پیشاب کرنا ان سے سیکھا, ہم نے ان کے پوری چیزوں کا ایکسپٹ کر لیا اور ہماری اچھی چیز ہم نے ان کو دے دی. یہ ہو جائے کہ مسلمان آج ساری دنیا کے اندر ہم غلامی کی زندگی گزارا, ساری دنیا کے اندر ہم شدت کی زندگی گزار رہے ہیں. مسلمان قرآن کریم کی جو آیت میں نے شروع میں پڑھی تھی, مسلمانوں تمہارے اپرادھ تو ہونے چاہیے تھے, بھائی سرو نارا مسلم بڑے اوقات بھی ان کا ساتھ تم اپنے نقصان کو برداشت کر لیتے. حضرت صحابہ کی شان, حضرت صحابہ خود بھوکے رہتے تھے دوسروں کو کھلاتے تھے, خود پیاسے رہتے تھے دوسروں کو کھلاتے تھے, اور سیدھے سادے کپڑے پہنتے تھے دوسروں کی زندگی کو بہتر بناتے تھے. حضرت صحابہ کے متعلق تو قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ اس آیت کو نازل کرتے ہیں, وہی سنو نہ آرام سین بلو کا بھی پسا تھا, یہ صحابہ کی شان وہ تھی دوسروں کو اپنی ذات پر ترجیح دیتے تھے, خود چاہے گھاتا اور نقصان بھی برداشت کر لیتے. لیکن افسوس یہ ہے مسلمان, افسوس یہ ہے آج حسن سلوک کے معاملے پر میں نے اس بات کو گھیرا, آج حسن سلوک کے معاملے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دشمنوں کے ساتھ, میرے نبی پرایوں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرتے تھے, آج ہم کو اپنوں کے ساتھ کی بد سلوکی کا اس سے زیادہ افسوس کی بات بتاؤں. آج مسلمان یہ کہتے ہیں مولانا میرے پاس مال بھی ہے, آج گاڑیاں بھی ہے, تمہارے پاس بہترین کاریں بھی ہیں, بہترین بنگلے بھی ہیں, مسلمانوں کیا ہو چکا ہے پھر بھی ہم بے چینی کی زندگی گزار رہے ہیں. ہمارے گھروں میں چین نہیں, ہمیں اپنے گھروں میں سکون نہیں, ہمارے گھروں میں برکتیں نہیں. یہ ساری چیزیں مسلمان ہمارے قتل کا ہو چکے. آج ہم پرائیوں کے ساتھ نہیں, ہم تو اپنوں کے ساتھ بھی بدسلوکی کا معاملہ کرتے ہیں. آج اولاد اپنے والدین کے ساتھ بدسلوکی کا معاملہ کرتے ہیں, آپ اس سے آگے اور کہاں چلے جائیں. آج ہم تو اپنوں کے ساتھ جس والدین نے ہمارے لیے کتنی تکلیفیں اٹھائی, جس والدین نے بچپن سے لے کے بڑے ہونے تک ہمیں پالا ہے, نہ معلوم ہماری نے کتنی تکالیف. آج مسلمانوں ہماری اخلاق کی گراوٹ کا حال یہ ہے, ہم اپنے والدین کے ساتھ بھی بدسلوکی کا معاملہ کرتے ہیں. اور آگے کہاں چلی جائے, حالانکہ ہم نے رواجوں کی بات پڑھی, کوئی آدمی چاہے سفے اوپر کا نمازی, چاہے کوئی کتنے کی نیکی کے وہاں پر گزر جائے, لیکن اگر اس کے مالی دل اس سے ناراض ہے اس کی جنت کا مسئلہ مسلمان حل نہیں ہوگا, اس کی جنت کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. آپ نے بارہا یہ واقعہ سنا, حضرت ارقمہ رضی اللہ تعالیٰ صحابی رسول ہے, صحابی رسول ہے حضرت ارقمہ,
اپنا درگاہ موت کا وقت ہے، موت کا وقت ہے، لیکن زبان پر کریمہ جاری نہیں ہو رہا ہے، زبان پر کریمہ نہیں رہا. یہاں تک کہ حضرات صحابہ دورے دورے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچے، اللہ کے حبیب، اللہ کے حبیب حضرت ارکمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، موت کا وقت ہے نبی، زبان پر کلمہ جاری نہیں ہو رہا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فوراً آئے، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام آنے کے بعد یہ فرماتے ہیں، الغما آپ کے والدین میں سے کوئی ہے؟ حیات. فرمایا ہاں اللہ کے نبی، میری والدہ حیات ہے، وہ جنگل کے فلانے کونے میں رہتی ہے. فرمایا جاؤ القما کی والدہ کو بلا کر لاؤ. حضرت القما رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کو جب بلایا گیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، آپ اپنے بیٹے القما کے متعلق کیا فرماتے ہیں؟ آپ فرمایا اللہ کے نبی، اللہ کے نبی غور سے سننا. فرمایا نبی میرا بیٹا رات کا تہجد گزار ہے، میرے اللہ کے نبی میرا بیٹا دین کا روزے دار ہے، دین کا روزے دار ہے، رات کا تہجد گزار ہے. لیکن فرمایا اللہ کے نبی نے آپ اپنے بیٹے سے خوش ہے کہ نہیں؟ فرمایا اللہ کے نبی میں اپنے بیٹے سے ناراض ہوں، میں اپنے بیٹے سے ناراض ہوں. فرمایا کیوں؟ فرمایا اللہ کے نبی یہ ہمیشہ اپنی بیوی کی بات کو ترجیح دیتا ہے، میری بات کاٹ دیتا ہے. نبی جب بھی میری اور اس کی بیوی کا کوئی معاملہ ہوا، یہ کبھی جانبین کی بات نہیں پوچھتا، اس کی بیوی سے بھی پوچھتا، مجھ سے سوال کرتا، اللہ کے نبی میری انصاف کا فیصلہ کرتا کہ ہمیشہ اپنی بیوی کی بات کو سنتا ہے اور میرے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے، مجھے ذلیل کرتا ہے اپنی بیوی کے سامنے. نبی میں نے اپنے ارکوا کا مکان چھوڑ دیا، میں جنگل کے ایک کونے میں رہتی ہوں، میں اپنے بیٹے سے ناراض. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ فرمایا بلال زکریا جمع کرو. فرمایا کیوں؟ فرمایا القما کو آگ میں جلایا جائے گا، القما کو آگ میں جلایا جائے گا. فوراً کہہ رہی ہے اس کی والدہ، اللہ کے نبی میرے بیٹے القما کو آگ میں جلایا جائے گا، میرے بیٹے القما کو آگ میں جلایا جائے گا. فرمایا ہاں، میرے نبی فرمانے ہیں ہاں. فرمایا آخرت کے عذاب کے مقابلے میں جو والدین کا نافرمان ہے، یہ دنیا کا عذاب تو بہت ہلکا ہے، بہت ہلکا ہے، نبی نے فرمایا. اللہ اکبر، بڑی ظاہر سی بات ہے، آپ اندازہ لگائیں، رات کا تہجد گزار ہے، دین کا روزے دار ہے اور صحابی ہے، کوئی معمولی نسبت نہیں تھی، صحابی ہے. ساری دنیا کے کتب اور ابدال جمع کر دیا جائے، ایک صحابی کے مقام تک نہیں پہنچ سکتے، لیکن موت کے وقت زبان پر کلمہ نہیں آ رہا ہے، صرف اس لیے کہ والدہ ناراض. لیکن نسبت لگی ہوئی تھی محمد رسول اللہ کے، مسلمانوں مسلمانوں کہش کے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس نسبت کا لحاظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نسبت لگی ہوئی تھی محمد، اور جس کے نسبت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو، بھائی جاننا کہ آپ تو کیا صحیح نسبت نبی کیا سمجھتے، دنیا کے آدمی ہمیں نہیں چھو سکتے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ نے اس پر عجیب بات نقل فرمائی ہے، فرمایا نسبت لگی ہوئی تھی حضرت القما کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. فرمایا اور نبی کے ساتھ جس کی نسبت لگتی ہے، کوئی معمولی چیز ہے. ایک مرتبہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روٹیاں پکا رہی تھی، عائشہ ایک مرتبہ روٹیاں پکائی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے اللہ کے نبی میں روٹیاں پکا رہی تھی، ایک روٹی باقی ہے، نبی آپ پکا لو گے اس روٹی. اللہ کے نبی نے فرمایا ضرور عائشہ، پر مجھے تھوڑا سا کام ہے اللہ کے نبی، اس کام کو میں تھوڑی دیر کے لیے نمٹا دوں. اللہ کے نبی اس روٹی کو آپ پکا لو. بھائی نبی تو اپنے گھروں کے کام کے اندر اپنی بیویوں کو ساتھ بھی دیتے تھے، کبھی اپنے کپڑے صاف کر لیے، کبھی جھاڑو لے لیا ضرورت پڑی، کوئی بیوی بیمار ہے سخت، نبی گھر کے کاموں کے اندر بھی ساتھ دیا کرتے تھے. لیکن آج کل بھائی اگر گھر میں اگر کوئی آدمی دیکھ لے کہ ہم گھر کا کوئی کام کر رہے، فوراً کہیں گے مر صاحب یہ تو جوڑوں کا غلام ہے، فوراً کہہ دیتے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما عائشہ میں ایک روٹی کو پکا لوں گا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے اور کام کاج میں لگی. ایک گھنٹے کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے تشریف لائے، دیکھا کہ وہ روٹی جو تندور پر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھ رہی، اب یہ روٹی نبی نے نہیں پکائی. فرمایا نبی، فرما میرے سرکار ایک گھنٹے کے بعد آئیں، آپ یہ روٹی نہیں پکائی. فرمایا عائشہ تم دیکھ رہی ہو میں تندور میں ادھر سے ادھر پلٹ رہا ہوں، فرمایا عائشہ میں ادھر سے ادھر پلٹ رہا ہوں لیکن روٹی پکنے کا نام نہیں، روٹی پکنے کا نام نہیں. اللہ اکبر. فرمایا کیا ہوا اللہ کے نبی، ہمارے گھر پر کچھ ہوا نہیں، کیا معاملہ ہے، کیا معاملہ ہے نبی؟ حضرت عائشہ نے کہا عائشہ تم پکاؤ.
اور روٹیاں تم نے پکائی لیکن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنور پر ادھر سے ادھر گزر رہی ہے, روٹی پکنے کا نام نہیں لی تھی. جبرائیل امین تشریف لائے, نسبت کتنی بڑی تھی. جبرائیل امین تشریف لائے, فرمایا اللہ کے نبی یہ روٹی اگر قیامت تک بھی تندور پر پکتی رہے گی, قیامت تک یہ روٹی نہیں پکے گی. فرمایا کیوں؟ فرمایا نبی اس آدھے کے ساتھ آپ کا ہاتھ لگا ہوا, اس آدھے پر آپ کا ہاتھ لگا ہوا ہے, اور نبی جس آدھے پر نبی کا ہاتھ لگتا ہے اللہ نے جہنم کی آگ نہیں دنیا کی آگ 20 پر حرام کر دی. یہ دنیا کی آگ اس روٹی کو نہیں پکائے گی, نبی اس آدھے کے ساتھ آپ کا ہاتھ لگا ہوا. معلوم یہ ہوتا ہے حضرت علقمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی نسبت لگی ہوئی تھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. فوراً کی والدہ نے یہ فرمایا اللہ کے نبی میں نے اپنے بیٹے علقمہ کو معاف کر دیا, اللہ کے نبی میں نے اپنے بیٹے علقمہ کو معاف کر دیا. ایک طرف معاف کرنا تھا, دوسری طرف زبان پر کلمہ جاری ہوا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بھائیو, والدین کے ساتھ آپ بدسلوکیاں کرتے ہوئے چلے جاتے ہیں, کبھی ہمیں خیال بھی نہیں آتا. چاہے والدین کا مقام اتنا اونچا ہے, چاہے آپ ان کی خدمت کرتے چلے جاؤ, لیکن موت تک تم والدین کا حق ادا نہیں کر سکتے. مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بڑی اور کتب ہے. ایک مرتبہ کے والدہ نے فرمایا مالک میں حج کے لیے جانا چاہتی ہوں, آپ مجھے حج کے لیے لے جاؤ گے؟ فرمایا ہاں. اما کو فوراً ہاں کہہ دیا, لیکن جب حج کا موقع آیا دیکھا مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ دیکھ رہے ہیں میرے پاس سواری نہیں, میں اپنی اما کو حج کے لیے کیسے لے جاؤں, میرے پاس سواری نہیں ہے. یہاں جب کہ حج کا موقع آیا, اما کو اپنی پیٹھ پر اٹھا لیا مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے, اپنی والدہ کو اپنی پیٹھ پر اٹھا لیا مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ, اور اپنی والدہ کو لے کر جا رہے ہیں. کئی دنوں کا سفر صرف اپنی والدہ کو اٹھایا اپنی پیٹھ پر, تھوڑا سا کھانا تھا اپنی والدہ کو کھلا دے, خود بھوکے رہتے. یہاں تک کہ ایک مہینے کے بعد جب مکہ المکرمہ پہنچے, اپنی والدہ کو اپنی پیٹھ پر اٹھا کر, یہاں تک کہ جب مکہ المکرمہ پہنچے کعبۃ اللہ کا غلاف پکڑا, اور کعبۃ اللہ کا غلاف پکڑ کر یہ کہتے ہیں یا اللہ تو گواہ ہے نا. کعبۃ اللہ کا غلاف پکڑتے ہوئے یہ کہتے ہیں یا اللہ تو گواہ ہے نا, آج میں نے اپنی والدہ کا حق جو مجھ پر تھا شاید میں نے ادا کر دیا ہے. فرمایا کئی دنوں سے اپنی والدہ کو اپنی پیٹھ پر اٹھا کر میں حج کے لیے لے کر آیا ہوں, آسمانوں سے جواب آیا مالک ابھی تو تُو نے ماں کے تھن سے دودھ کا پہلا قطرہ جو پیا تھا اس کا بھی حق ادا نہیں ہوا ہے. تو یہ کہہ رہا ہے میں اپنی والدہ کا حق ادا کروں. میرے بھائیو, میرے بزرگوں, آج ضرورت ہے ہم اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کریں. میں نے بات چھیڑی تھی وہی سیرون آلہ انفسین ولو کا نبیین کا ساتھا, فرمایا اللہ کے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ جس روایت کے راوی تھے, اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو اپنوں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرے, جو لوگوں سے مل جل رکھے, لوگوں سے تعلق رکھے, لوگوں سے پہنچنے والی تکلیفوں پر صبر سے کام لے, اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ کا وہ قریبی انسان ہے. مسلمان, اگر ہم آج ساتھ زندگی گزاریں گے, دو بھائی مل کر, دو بہنیں مل کر, شوہر بیوی مل کر, کبھی رشتے دار آپس میں مل کر, پڑوسیوں کے ساتھ مل کر, ضرور کبھی نہ کبھی مزاج میں اختلاف ہونے کی بنیاد پر ایک دوسرے سے تکلیف ضرور پہنچنے والی ہے, لیکن اللہ کی اگر دستی کی اللہ کا قرب چاہتے ہو لوگوں سے پہنچنے والی تکلیفوں پر صبر سے کام لیا. اگر لوگوں سے پہنچنے والی تکلیفوں پر صبر سے کام لیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے گا. اس لیے کہ اللہ کو انسان بہت چاہتا ہے, بہت چاہتا جو لوگوں کے کام آ جاتا ہے, جو لوگوں کے کام آ جاتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ بہت باتیں کرتے تھے, حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے بہت کلام کرتے تھے. ایک مرتبہ کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ کوئی بات مجھے سنی. کہا موسیٰ ایک بات میں تجھے بتاؤں, موسیٰ میں بھوکا تھا تم نے مجھے نہیں کھلایا, موسیٰ میں پیاسا تھا تم نے مجھے پلایا نہیں, موسیٰ میں ننگا تھا مجھے کپڑا تو پہنا دیتا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ ساری دنیا کو رزق آپ دیتے ہیں, آپ تو رزاق ہیں اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ موسیٰ تم نے مجھے پلایا نہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں موسیٰ میرا فلانا بندہ بھوکا تھا, فرمایا تم اسے کھلا دیتے گویا تم نے مجھے پلا دیا, موسیٰ میرا فلانا بندہ پیاسا تھا تم اسے پلا دیتے, موسیٰ تم نے مجھے پلا دیا, موسیٰ میرا فلانا بندہ بغیر کپڑے کے زندگی گزار رہا تھا تم اسے پہنا لیتے, گویا موسیٰ تم نے مجھے پہنا دیا.
میرے بھائیوں دیکھو نماز پڑھو گے اللہ جنت دے گا, روزہ رکھو گے جنت ملے گی, عبادت کرو گے قرآن کی تلاوت کرو گے جنت ملے گی, لیکن مخلوق کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرے گا, مخلوق کے ساتھ رحم کا معاملہ کرے گا, اللہ کی مخلوق کے ساتھ شفقت کا معاملہ کرے گا, اس پر کیا دے گا؟ اللہ فرماتے ہیں اس میں میں ملوں گا. مخلوق کے ساتھ شفقت پر اللہ ملتے ہیں. معلوم کی ضرورت ہے, ضرورت ہے مسلمان ہم شفقت کا معاملہ کریں. مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ, شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ کے نام سے جن کو یاد کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہر ہزار سال پر ایک مجدد پیدا کرتا ہے. دین میں جو نئی باتیں پیدا ہوئی, دین میں جو گندگیاں پیدا ہوئی, وہ مجدد اس گندگیوں کو دور کرتا ہے. ہر سو سال پر ایک مجدد پیدا ہوتا ہے. ہمارے حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ سو سال کے مجدد ہے, لیکن مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ ہزار سال پر پیدا ہونے والے مجدد. مقام اتنا اونچا, فرماتے تھے کبھی کبھی زندگی کا کوئی دن ایسا نہیں گزرا جس میں میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں نہ دیکھا. زندگی کا کوئی دن نہیں گزرا, لیکن جب آپ کے اللہ کے سامنے پیشی ہوئی, آپ کے اللہ کے سامنے جب پیشی ہوئی, مجدد الف ثانی فرماتے ہیں نہ معلوم میری کتنی عبادتوں کو پیش کیا جائے گا, مجھے خوش کیا جائے گا, لیکن اللہ تعالیٰ نے مجدد الف ثانی کی پیشی پر فرشتے سے فرمایا جاؤ میرے مجدد الف ثانی کی, شیخ احمد سرہندی کی ایک نیکی جو ہے بڑی قیمتی ہے, بڑی وزنی ہے, ذرا اسے لے کر آ جاؤ. یہاں تک کہ اس نیکی کو لے کر آئے گئے اور فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجدد اس نیکی کے پاداش میں ہم تمہاری مغفرت کا فیصلہ کرنا ہے. جدید الف ثانی فرما دے اللہ تعالیٰ یہ کون سی نیکی ہے, کتنی بڑی کون سی نیکی ہے کہ ایک نیکی پر آپ نے میرے لیے اس جنت کا فیصلہ کرنا. فرمایا مجدد ایک مرتبہ تم ٹوائلٹ میں گئے تھے, جب تم ٹوائلٹ کرنے کے لیے گئے تم نے دیکھا جس جگہ پر تم ٹوائلٹ کرنا چاہتے تھے وہاں ایک مکھی بیٹھی ہوئی تھی, تم نے صرف یہ سوچا میں ابھی ٹوائلٹ کر دوں گا, یہاں تک کہ وہ مکھی پر گرے گا وہ شاید مر جائے گی. تم تھوڑی دیر کے لیے اپنی قضاء حاجت سے بھوکے ہوئے تھے, مکھی اپنی جگہ سے اڑ گئی, اس کے بعد تم نے قضاء حاجت فرمایا. فرمایا ایک اللہ کی ادنا مخلوق کے ساتھ تم نے شفقت کا معاملہ کیا, ایک مکھی کے ساتھ. فرمایا مجدد اتنا اخلاص والا عمل تھا اور یہ مجھے اتنا پسند آیا, اسی عمل پر ہم تمہارے لیے مغفرت کا فیصلہ کر چکے. علامہ ابن قیم رحمتہ اللہ علیہ کی عجیب بات لکھی ہے, آخری بات نقل کر دو, اپنی بات کو پوری کر دو, عجیب بات نقل فرمائی. مسلمانوں آج ہم خود نے خود غرض ہو چکے ہیں, آج ہمیں کتنا مفاد پرست بن چکا ہے. حالانکہ ایک جانور ہمیں سبق دینا چاہتے ہیں, بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ جنہوں نے اپنی زندگی جنگل میں گزاری, آپ جانتے ہیں ان کے واقعات کو. بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ میں جنگل میں جا رہا تھا, سامنے سے ایک شیر آ رہا ہے, میں نے فرمایا درندے تو کہاں جا رہا ہے, یہ درندے تو کہاں جا رہا ہے. یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے درندے کو زبان شیر کو زبان کا فرمائی, شیر نے کہا میں تو ملک شام جا رہا ہوں. فرمایا آپ ملک شام اتنا لمبا سفر؟ فرمایا کہ اپنے بھائی سے ملاقات کے لیے جاتا ہوں. فرمایا اپنے بھائی سے ملاقات کے لیے اتنا لمبا سفر؟ وہ شیر کہہ رہا ہے بایزید اللہ کے ولی بنتے ہوئے گرو گھومتے ہو. فرمایا کیا میرے نبی نے یہ نہیں فرمایا, شیر یہ کہہ رہا ہے کیا نبی نے یہ نہیں فرمایا, جو مسلمان اپنے بھائی کی ملاقات کے لیے جاتا ہے محبت کی بنیاد پر, شفقت کی بنیاد پر, اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور اس کا وہ سفر عبادت میں شمار ہوتا ہے. کیا نبی سے آپ نے یہ نہیں سنا ہے؟ بایزید مستعمی رحمت اللہ علیہ سے فرماتے ہیں بایزید نے ایک شیر کی بات سنی, اپنے دل سے کہہ رہا ہے بایزید آپ تو انسان ہے, آپ تو انسان ہے, کتنا خود غرض بن چکا ہے, کتنا بے غیرت بن چکا ہے, تیری نفسانیت کہاں چلی گئی؟ فرمایا ایک شیر اپنے بھائی سے اتنی محبت کرتا ہے اور نبی کے وعدوں پر یقین کرتا ہے اور مسلمان ان کا شرف و وقار, مسلمانوں ہم تو شرف و وقار ہیں, اور کیا ہم اپنے بھائیوں کے ساتھ, اپنے رشتے داروں کے ساتھ, شوہر بیوی کے ساتھ, بیوی شوہر کے ساتھ, اپنے پڑوسیوں کے ساتھ آج ہم کیوں سے سلوک کا معاملہ کرتے ہیں؟ ہمیں ضرورت ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو شفقت کا معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہم اپنے اخلاق کو درست کرنے والے بنے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہی ہوئی بات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. باقی دعوانا الحمد للہ رب العالمین. درود شریف پڑھنے دعا فرمائے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا كما أنت أعلم. اللهم لك الحمد أنت كريم السماوات والأرض. اللهم لك الحمد أنت رب السماوات والأرض. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
جب دنیا سے جانے کا ہمارا وقت آ جائے تو ایمان کی حالت میں ہو جائے اللہ کا ہمیں کس طرح اٹھانا ہماری زبان پر کلمہ جاری ہو اللہ رمضان کا مہینہ ہو جمعہ کا دین ہو اے امان اے اللہ جمعہ کا دین ہو اے اللہ تیرے کعبہ کے چکر لگا رہے ہو اللہ مسجد نبی میں تیرے سامنے سے دیوے پڑے ہوئے ہو اور ہماری موت کا وقت آ جائے اللہ ہم سب کو ایسی موت عطا فرما بری موت سے حفاظت فرما اچانک والی موت سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما ہم سب کی حفاظت فرما اللہ ہم سب کی حفاظت فرما دے اے اللہ ہماری دعا کو قبول فرما مخلوقوں کی قرضوں کی ادائیگی تیرے گھر سے شکل پیدا فرما جنوں میں محبوب سے ان کو رہائی عطا فرما یا اللہ جو کہ اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما جن کو تو نے اولاد عطا فرمائی ہے ہماری اولاد کی اپنی شان ربوبیت سے اللہ کی تربیت فرما کر ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی جنت بنا ہمارے دل و قصب بنا ہماری امیدوں سے برکت بنا ان فطر ماحول سے بری محفلوں سے بری مجلسوں سے ہماری اولاد کی اللہ کو خوب حفاظت فرما لے اللہ خوب حفاظت فرما لے اے اللہ رمضان کا مبارک مہینہ معلوم کتنے دن ہمارے سروں سے چلے گئے ہیں یا اللہ جیسی قدردانی کرنی تھی ہم نہ کر سکے مالک تو معاف فرما لے یا اللہ ہمارے روزے ہماری تراویاں ہماری قرآن کی تلاوتیں اللہ بہت کمیاں ہیں اس میں روزوں میں کمیاں ہیں قرآن کی تلاوت میں کمیاں ہیں اللہ تراوی کے اندر کمیاں ہیں میرے مالک ہم تو تجھ سے درخواست کریں گے ہم تو تیرے بہت کمزور بندے ہیں اللہ بہت کمزور بندے ہیں یا اللہ تو ہماری کمزوریوں کو معاف فرما کر ہماری ٹوٹے پھوٹے عبادتیں ہمارے روزوں کو ہماری نمازوں کو ہماری قرآن کی تلاوت کو ہمارے ذکر و اشکان کو اللہ تو اپنے فضل سے قبول فرما لے اللہ تو اپنے فضل سے قبول فرما ہماری دعا کو کہ اللہ تو قبول فرما لے اے اماں ایک ماں اپنے بچے کو دھکا مار کر گھر سے نکال دیتی ہے اگر یہ بچہ گھر سے چلا بھی جاتا ہے سوچ لیتا ہے کہیں کھا بھی لوں گا کہیں سو بھی جاؤں گا یا اللہ یہ رات کی تنہائیوں میں اپنی والدہ کے پاس آ کر یہ کہتا ہے اماں اماں ماں کی پھر دھکا دیتی ہے یہ بچہ ماں سے کہتا ہے چمٹ کر اماں تم نے مجھے دھکا دیا تھا سوچ لیا تھا کہیں کھا بھی لوں گا اماں کہیں سو بھی جاؤں گا لیکن رات کی تنہائیوں میں اماں تمہاری ممتا یاد آ گئی دنیا میں سب کچھ مل سکتا ہے ماں لیکن تمہاری جیسی محبت دنیا میں کون دے سکتا ہے ماں کتنی بھی سخت دل ہوتی ہے بچے کو گلے سے لگا لیتی ہے اماں تو ایک نہیں ستر نہیں ہزار ماؤں سے زیادہ رحیم خدا ہے اللہ کو اللہ تو ہزار ماؤں سے زیادہ رحیم خدا آپ ہم بھی تو صرف یہی کہتے ہیں دنیا میں سب کچھ مل سکتا ہے لیکن تیرے جیسی محبت دنیا میں کون دے سکتا ہے اے اللہ ایک محبت کی نگاہ اس مجموع پر ڈال دے اللہ تو ایک محبت کی نگاہ اس مجموع پر ڈال دے اللہ تو ایک محبت کا چھیتا بھی مسا دے گا اب میرے گھروں کا میرا پار ہو جائے گا اے اللہ یہ مجمع تو تیرے در کا سوال ہی ہے اللہ قرآن میں تو خود یہ فرماتا ہے ہم سائر فلا تنہر سائل تمہارے در پر آ جاتا تو اس کو دھکا تو مت نکالا کرو اللہ ہم بھی تو تیرے در کے سواری ہیں ہم بھی تو تیرے در کے سواری ہیں اٹھے ہوئے ہاتھوں کو مایوس نہ لوتا اللہ کہ اللہ ہماری دعا کو محض اپنے فضل و کرم سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے جو ہے قبول فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحابہ اجمعین برحمتہ